السلام علیکم، جناب ایک ڈیزائنر، تو آج ہم لوگوں کے لیے بہت ہی بیوٹیفل ڈیزائن لے کے ہیں، بہت ہی بیوٹیفل ڈیزائن وہ بھی کڑھائی میں، اور بہت ہی بیوٹیفل ڈیزائن ہے تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کرا، کمنٹ کرے، شیئر کرے، اور ہمارے کو اچھا ہم آپ لوگوں کے لیے بہت ہی بیوٹیفل ڈیزائن لے کے آئیں گے، وہ بھی اسٹائلش اور بہت ہی پیارا ڈیزائن، یہ شو آپ کو بہت ہی پسند آئے گی، تو پلیز ہماری ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کرے، اور ہمیں کمنٹ میں بتائیں، اور انشاءاللہ ہم آپ لوگوں کے لیے بیوٹیفل ڈیزائن لے کے آئیں گے، وہ بھی اسٹائلش اور بہت ہی پیاری ڈیزائن، اگر ہمارے چینل پہ نہیں ہو تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کرے، کمنٹ کرے، شیئر کرے، ہمیں کمنٹ میں بتائیں، جو ہم آپ لوگوں کے لیے بہت ہی بیوٹیفل ڈیزائن لے کے آئے ہیں، اس سے بیوٹیفل ڈیزائن آئے شو کو بہت ہی پسند آئے گی، تو یار پلیز ہماری ویڈیو پوری دیکھے، اور ہم لوگ شیئر کرے، اور ہمیں کمنٹ میں بتائیں، تو آپ یہ آن لائن بھی منگا سکتے ہیں، مارکیٹ لے سکتے ہیں، ہمارے کو ڈیزائن مل بھی ہے، تو یہ پلیز اگر ہم لوگ شو کرے تو سال گھر والوں کے ساتھ، فیملی کے ساتھ، اور ہم ان شاء اللہ آپ لوگوں کے لیے بہت ہی بیوٹیفل ڈیزائن لے کے آئیں گے، وہ بھی اسٹائلش اور بہت ہی پیاری ڈیزائن، تو آپ یہ آن لائن کر سکتے ہیں، مارکیٹ جا کے لے سکتے ہیں، مارکیٹ ڈیزائن میں بھی یہ آئی شو آپ کو بہت ہی پسند آئے گی، تو اب یہ تاریخ لوگ سبد جمع کلاس مدن ہائپر اسٹار بھی ہے، وہاں پہ جا کے لے سکتے ہیں، عائشہ آپ کو بہت پسند آئے گی، اور ان شاء اللہ ہم آپ لوگوں کے لیے صرف ڈیفینس لے کے آئیں گے، وہ اسٹائلش ہے، بہت ہی پیاری ڈیزائن، تو چلتے ہیں اکیلے، آپ سب لے کے رکھے تو مزہ رکھے، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، کسی بات کے لیے اللہ حافظ.